رب شرح لی صدری لی امری وحلل وحل من لسانی یفقا قولی ردیت باللہ ربٰ و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیم و رسولہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبعق لبعق لبيك يا رسول الله صلى الله عليك وسلم اللهم رب الناس اذهب الباس واشف وانت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اندین اند اللہ السّلام صدق اللہ العظیم وصدق صداقہ النبی الكریم الامین مولا صلی وسلم دائماً امن على الحبیبیكا خیر الخلق كلہمی اسلات و والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکہ واصحابیکہ یا حبیب اللہ ناظرین حاضرین سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب الجلال کے فضل اور توفیق سے آج شعبان المعظم کا پہلا دن ہے تمام امت مسلمہ کو رحمتوں اور سعادتوں کے اس مہینہ کی آمد مبارک ہو جس کی خصوصی نسبت سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ صحابی وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ ہے اللہ آپ کی امت کو اس مقدس مہینے میں بلاؤں وباؤں سے محفوظ فرمائے اور بلاد اسلامیہ کی بلاد حرمین شریفین کی رب زلجلال رون کے بحال فرمائے حرمین شریفین اور مساجد بیوت اللہ کی رونقوں کو رب ذوالجلال کئی گناہ پہلے سے بھی زیادہ فرمائے ناظرین رب ذوالجلال کے فضل اور تفیق سے فہوا یشفین مہم کے اہم مرحلے میں اس وقت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکزی سیکرٹریٹ سے آپ سے مخاطب ہوں اذان دو تحریک اللہ کے فضل سے جاری ہے آج رات کو بھی خصوصی طور پر اذانوں کا اہتمام کیا جائے اور یہ مقدس عمل رات کے ساتھ ہی خاص نہیں دن کے مختلف اوقات میں رات کو مختلف اوقات میں مختلف مقامات اور جگہوں پر اس کا اہتمام ہونا چاہیے جس طرح کے جو ہمارا اکامت دین کا پروگرام گزشتہ رات کو ہوا اس میں اس کی تفصیلات بتا دی گئی ہیں آج جمعرات ہے اور کل جمع المبارک ہے اس سلسلہ میں مجھے جامعۃ الاضحر جو اسلامی دنیا کی بڑی نامور اور تاریخی درسگاہ اور یونیورسٹی ہے قیامت الاضحر کے علماء کی سپریم کونسل کا ایک فتویٰ دیکھنے کو ملا جسے پریزیڈنٹس سیکرٹریٹ سے یہاں پر پاکستان میں لانچ کیا گیا اور آج مختلف اخبارات میں بھی اس کو پرنٹ کیا گیا اس فتویٰ میں یہ بتایا گیا کہ سرکاری حکام کو باجماعت نماز اور جمعہ کی نمازوں کو منسوخ کرنے کا پورا اختیار ہے یہ اردو میں جو فتویٰ پاکستان میں میڈیا کو دیا گیا اس کے الفاظ ہے اور پھر اس کے اندر کچھ احادیث کا حوالہ دیا گیا تو اپنی شرعی ذمہ داری کے پیش نظر میں اس فتوے پر کچھ روشنی ڈالنا چاہتا ہوں رب ذوالجلال آزمائش کی اس گھڑی میں ہمیں ایمانی اور جانی صحت و آفیت کا اہتمام کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور رب الجلال امت مسلمہ کو اس وبا سے نجات عطا فرمائے اور امت مسلمہ کے جو افراد اس میں معاذ اللہ مبتلا ہو چکے ہیں اللہ ان کو شفاء کاملہ آجلہ عطا فرمائے اس مختصر گفتگو میں کیونکہ وہ فتویٰ بھی بالکل مختصر ہے اور میں بھی اس پر ایک مختصر تبصرہ ہی اس وقت کرنا چاہتا ہوں تو قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں میرا یہ نقطہ نظر ہے کہ حالات حاضرہ میں حاکم وقت یا سرکاری حکام کو شریع طور پر نماز جمعہ اور نماز پنجگانہ با جماعت منسوخ کرنے کا ہرگز کوئی اختیار نہیں ہے اور نہ ہی حکام نماز جمعہ یا نماز پنجگانہ کی جماعت پر کسی طرح کی پابندی لگا سکتے ہیں اس سلسلہ میں جو دلائل انہوں نے دو حدیثوں سے پیش کیے شریع نکتہ نظر سے جامت العذر کے مفتیان کرام کے وہ دلائل اصول شریعت اور معیار استدلال پر پورے نہیں اترتے اور نہ ہی اتنا بڑا فتویٰ ان کمزور سے دلائل کی روشنی میں دیا جا سکتا اصل میں دو چیزوں کو فتوے میں خلط ملط کر دیا گیا ہے اور انہیں بنیادی طور پر ذہن میں رکھنا چاہیے ایک ہے جزوی طور پر اور انفرادی طور پر کسی معذور مجبور شخص کا مسجد میں نہ پہنچ سکنا اور شریعت کا اسے چھٹی دے دینا جبکہ اس وقت کی جماعت مسجد میں ہو رہی ہے اور مسجدیں آباد ہیں یہ انفرادی طور پر اس کے لیے عذر کی بنیاد پہ اسے رخصت دی گئی اور اس رخصت میں بھی بہت زیادہ جانچ پڑتال کے بعد رخصت دی گئی دوسری طرف ہے کہ مساجد ہی بند کر دی جائیں اور پھر وہ مساجد ایک شہر کی نہیں پورے ملک کی بند کر دی جائیں اور پھر وہ ایک نماز کے لیے نہیں نماز پنجگانہ باجماعت کے لیے ہی بند کر دی جائیں اور پھر یہی نہیں اس سے بڑھ کے آگے نماز جمعہ ہی بند کر دی جائے تو یہ جو انہوں نے دو دلیلیں پیش کی اس کا تعلق صرف ایک انفرادی رخصت کے ساتھ ہے کہ کن حالات میں ایک بیمار بندہ مسجد میں نہ جائے تو شریعت اس پہ معاخضہ نہیں کرتی اور کچھ ایسے عوارض ہیں کہ شریعت جنجوڑتی ہے کہ تم یہ عوارض ختم کرو اور مسجد میں آؤ تو اس طرح یعنی یہ دلائل جو دیے گئے اس میں صورت مسئلہ کو شروع سے ہی پیش نظر رکھا ہی نہیں گیا کہ اس طرح کی کوئی مثال کہ جیسے اب حکمران کرنا چاہتے ہیں ماضی میں چودہ صدیوں کے اندر فقہا کی جزیات میں سے حدیث اور قرآن سے تو وہ ڈائریکٹ بڑا بعید ہے کی جزیات میں سے بھی ایسی کوئی جزی ملنا بہت مشکل ہے کہ یوں کسی قاضی نے کسی حاکم وقت نے پوری مملکت اسلامیہ کے اندر شہروں کے اندر اس کسی بیماری کی بنیاد پہ جمعے بند کر دی ہوں نمازوں کے لیے مسجدیں بند کر دی ہوں اس کی نہ کوئی قرآن میں دلیل ہے نہ کوئی حدیث میں دلیل ہے نہ کوئی فقہ میں دلیل ہے اور یہ جو دو دلیلیں انہوں نے پیش کی وہ مساجد بند کرنے کے لحاظ سے نہیں وہ جزوی طور پر صرف چند جو لوگ معذور ہیں ان کی معذوری کے لحاظ سے ان کی رخصت پر مشروط طریقے سے وہ احادیث دلالت کرتی ہیں اور اس میں سب سے پہلے جو انہوں نے حدیث پیش کی سننے ابی دعود سے اور وہ حدیث شریف جو ہے اس کے لحاظ سے سننے ابی دعود میں اس کا تذکرہ حدیث نمبر پانچ سو سنتالیس پر ہے اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کی روایت کرتے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حدیث سند کے لحاظ سے ضعیف ہے اور اتنے بڑے فیصلے کے لحاظ سے اس کو دلیل بنانا سند کے لحاظ سے درست نہیں دوسرے نمبر پر اگر سند اس کی صحیح بھی ہوتی تو اس کے اندر جو الفاظ ہیں ان کا اور اس فتوے کا آپس میں کوئی تعلق ہی نہیں حدیث کا مضمون اور ہے اور جو صورت مسئلہ ہے کہ مساجد بند کر دی جائیں جمعے کے لیے یا مساجد بند کر دی جائیں نواز پنجگانہ کے لیے اس کا اور حدیث کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے حدیث کا جو سیاق ہے وہ بھی اس مفہوم کو سرے سے جائز ہی نہیں سمجھتا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من سمع المنادیہ جس نے اذان پڑھنے والے کی اذان کو سنا فلم یمنا ہو من اتباعی عذر اور اس کا کوئی عذر نہیں اس آواز پر عمل کرنے کے لحاظ سے کہ موزن کہتا نماز کے لیے آ جاؤ اور یہ بندہ معذور نہیں آگے درمیان میں سوال جواب اور حدیث کا اگلا حصہ یہ ہے لم تقبل منہ من اللہ تی صلاح تو ایسی صورتحال میں جو اس نے گھر میں نماز پڑھی وہ قبول نہیں ہوگی کہ جس نے اذان کی آواز سن لی اور اسے شریع عذر نہیں تھا مسجد آنے کے لحاظ سے اور اس نے گھر میں نماز پڑھ لی تو وہ نماز اس کی قبول نہیں ہوگی تو اس حدیث میں اصل جو موضوع ہے وہ لوگوں کو نماز پنجگانہ جمعہ تو جمعہ رہ گیا نماز پنجگانہ جو ہے اس کی دعوت اور اس کی اہمیت کے لیے یہ سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور اس میں فرما کہ معذور کو اس میں رخصت دی جائے گی صحابہ نے پوچھا قالو ومل عذر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا عذر ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو چھٹی مل جائے گی یعنی یہاں یہ مسئلہ زیر باس ہی نہیں کہ کیا عذر ہے جس کی بنیاد پہ مسجدیں بند ہو جائیں گی کیا عذر ہے کہ جس کی بنیاد پہ جمعیں بند ہو جائیں گے مساجد کو تالے لگا دیے جائیں گے یہ تو موضوع ہی نہیں تھا موضوع یہ تھا کہ اسلام چاہتا ہے کہ ہر بندہ جو اذان سن رہا ہے وہ مسجد میں آئے اور اس میں پھر چھوٹ دی گئی کہ جو معذور ہے اس میں پھر شرائط ہیں کہ ان شرائط والا معذور جو ہے وہ مسجد میں نہ آئے اب یہاں پر ایسی صورتحال کے لحاظ سے جب پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سا عذر ہے کہ جس کی وجہ سے اسے چھٹی دے دی جائے گی تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوف او مرض خوف یا مرض اگر یہ دو چیزیں یا دونوں میں سے ایک پائی جائے گی تو پھر وہاں پر مریض کو اور جسے خوف لاحق ہے اسے مسجد آنے کے لحاظ سے معذور سمجھا جائے گا اتنا ترجمہ انہوں نے اپنے فتوے میں شامل کیا بیماری کا خوف بعض نماز چھوڑنے کے لیے عذر ہے یہ اس حدیث سے انہوں نے ایک تھوڑے سے حصے کا ترجمہ شامل کیا ہے خلاصہ اس کا اب یہاں پر خوف یہ ہے کہ مثال کے طور پر کوئی شخص نماز کے لیے آنا چاہتا ہے اور اس کے گھر کے باہر شیر چیر پھاڑنے والا کھڑا ہے کھلا ہے اور اسے کتی اندیشہ ہے کہ میں نکلوں گا تو یہ مجھے چیر پھار جائے گا تو شریعت اس کو رخصت دے رہی ہے اور دوسرا بیماری اس کو ہے یعنی بیماری کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آئے گا تو لوگوں کو بیمار کر دے گا بیماری کا یہ مطلب ہے کہ وہ بیمار ہے چل نہیں سکتا شریعت اسے مجبور نہیں کرتی اور اس میں یہ پہلو بھی ہے کہ اگر کوئی عظیمت پر عمل کرتا ہوا پھر بھی کہے کہ میں نے مسجد میں ہی نماز پڑھنی ہے تو یہ نہیں کہ شریعت پولیس کڑی کرے گی کہ گھر سے کوئی نہ باہر نکلے بلکہ پھر وہ عظیمت پہ عمل کر رہا ہے ہاں رخصت چاہتا ہے تو شریعت نے اس کو بیماری کی شکل کے اندر رخصت دی اور وہ بیماری کتنی ہونی چاہیے اور کیا ہو تو پھر جا کے چھٹی ملے گی اس کے لیے میں اسی سن نبی داؤد سے اس حدیث سے پہلے کی اور بعد کی دو حدیثیں میں ناظرین کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ جو آج پہلے ہی سستیوں کا زمانہ ہے اور اوپر سے مزید یعنی اس طرح کی جو باتیں غمدی جیسے لوگ جو آن لائن جماعتوں کی کر رہے ہیں اور یعنی دین کی دجیاں اڑانا چاہتے ہیں اور دوسرا یہ جو فتوہ ہے اور اور بھی کئی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اس کا اطلاق جو ہے وہ جماعت جمعہ کے اجتماعات بھی کرنا چاہیے یہ بھی ہونا چاہیے وہ بھی ہونا چاہیے تو میں اس حدیث سے پہلے اور بعد کی ایک ایک حدیث ناظرین کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس میں ابی بود میں جو حدیث نمبر پانچ سو چھالیس ہے اس کے اندر یہ ذکر کیا گیا کہ ہافو اللہ صلوات الخمس حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے تھے کہ نماز پنجگانہ کی حفاظت کرو کس طرح حفاظت کرو کہ مسجدوں میں جا کر ادا کرو اور کہا والا قد رعی نا ون رج بين الرجلين حتى يقام في فف <صفحے> کہ ہم نے تو یہ صورت حال بھی دیکھی کہ اتنا ضروری سمجھا جاتا تھا مسجدوں میں جانا کہ ایک بندہ دو بندوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کر اس طرح چلتا چلتا لایا جاتا تھا وہ مسجد میں اور اسے آ کے صف میں کھڑا کیا جاتا تھا حالانکہ وہ اپنا علیحدہ طور پر چل بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس نماز کے اندر شامل ہو سکے یہ کچھ لوگوں نے اس کو لا یہادی پڑھا لیکن راج یہ ہے کہ اس کو لا دا پڑھا جائے مجھول کے ساتھ کہ اس طرح اس کو لایا جاتا تھا اور اس کو کھڑا کیا جاتا تھا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بعد والے لوگ اب ظاہر ہے اس میں کچھ تابعین بھی ہوں گے آپ نے فرما ولا و صلی تم فی بوت اگر تم نے اپنے گھروں میں نمازیں پڑھیں اور تم نے اپنی مسجدیں چھوڑ دیں ترک سنت تو تم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا اب یہاں لفظ سنت وہ نہیں جو فرض اور واجب کے مقابلے میں ہے یہاں لفظ سنت وہ ہے جو سنت اللہ المسلوکت فی الدین جو واجب کو بھی شامل ہے اور اس پر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اگلے الفاظ دلالت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ سنت کہ اگر تم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ مسجدوں میں جا کر نماز پڑھنے والا چھوڑ دیا لَكَفَرْتُمْ تو پھر تم کفر کا ارتکاب کر بیٹھو گے یہ سننے ابھی دعود میں اسی حدیث سے متصل پہلے حدیث ہے جس کا علماء اظہر نے اپنے فتوہ میں جس کے ایک حصے کا ذکر کیا اب اس کی جو لکفر تم والے الفاظ ہیں اس پر یہ امام خطابی نے یہ کہا کہ یہاں اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے ماناہ انحو یویق مرالقفر بے ان تت رکو ارلا اسلام شین کہ یہ نہیں کہ مسجد میں تم ایک وقت نہیں جاؤ گے تو اس سے کافر ہو جاؤ گے مطلب یہ ہے کہ اس سے تمہارے اندر ایک ایسا کلچر ڈیولپ ہوگا اور تمہاری عادت اس طرح کی بن جائے گی کہ تم مسجد جانے کی امپارٹنس بھول جاؤ گے اور رفتہ رفتہ یہ کام تمہیں کفر کی طرف لے جائے گا اور تم اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے تو اس بنیاد پر یعنی یہ تھا کہ لکفر تم یہ ہے کہ نتیجہ تن تم کفر میں چلے جاؤ گے تو اس واسطے مساجد کی اپنی حاضری یقینی بناؤ اور یہ نماز پنجگانہ کے لحاظ سے مساجد کا رخ کرو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم یہ طریقہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا یہ چھوڑو تو اس کے نتیجے میں اتنی بڑی بربادی سامنے آ جائے کہ جو کفر تک پہنچانے والی ہے اس کے ساتھ ہی جو پانچ سو اڑتالیس نمبر حدیث ہے سنن نبی داؤد میں اس میں حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم صحابی ہیں اور نابینا تھے اب دیکھو نابینا بندہ اس کا تو نابینا ہونا ہی معذور ہونا ہے یعنی آج ایک تو عذر کا بھی جو مفہوم ہے وہ لوگوں نے بڑا وسیع کر لیا کہ مجھے عذر تھا اس لیے میں مسجد میں نہیں گیا اب ایک بندہ عمر رسیدہ بھی ہے نابینا بھی ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی راج دریر البسر میں بینائی سے محروم ہوں شاسع الدار اور میرا گھر بھی مسجد سے دور ہے یعنی یہ آپ نے وہ سارے دلائل پیش کر رہے تھے کہ سرکار مجھے معذور شرن قرار دے دیں کہ میری آنکھیں بھی نہیں میرا گھر بھی دور ہے ولی لا ونی اور جو میرا خادم ہے جو مجھے ہاتھ سے پکڑ کے لانے والا یا لے جانے والا ہے وہ بھی مجھے یعنی میرے ساتھ مکمل تعاون نہیں کرتا میرے موافق نہیں کہ میں جب کہوں کہ ابھی لے چلو مسجد میں یا دن میں پانچ مرتبہ تو وہ میری یہ خدمت کرنے کو بھی تیار نہیں تو ایسی صورتحال کے اندر انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فحلی رخصتن ان وسلی فی بیتی کیا میرے لیے رخصت ہے کہ میں اپنے گھر میں نماز پڑھ لوں یعنی معذور بھی ہوں معذور ہونا گھر دور ہونا اور پھر اس لحاظ سے بھی مجبور ہونا کہ جو لانے والا خادم ہے وہ میری مدد نہیں کرتا تو کیا میرے لیے رخصت ہے کہ میں گھر میں ہی نماز پڑھ لوں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا حل تسمع اندا کیا تم اذان کی آواز سنتے ہو کالا نام تو حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں لا اللہ کا رخصتا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں ہے یعنی تمہیں آنا پڑے گا یعنی آج کے مفتیان کرام اور آج کے حالات اور بالخصوص اوپر جو لبرلزم ہے اور برائلرزم ہے اس کی بنیاد پر اب یہاں سرکار رخصت نہیں دے رہے اور اگلے الفاظ اس صورتحال سے بھی ملتے جلتے ہیں کہ اب ابن ام مکتوم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان مدینہ تا کثیرت الحوام والسبا کہ مدینہ منورہ کے اندر بہت زیادہ حشرات الارد ہیں کیڑے مکوڑے ہیں اور میں نہ ہوں والسبا اور درندے ہیں اور میں نہ ہوں تو اندھیرے سویرے مسجد میں آتے ہوئے بڑے خطرات ہیں تو کیا مجھے چھٹی ہے کہ میں گھر پڑھ لوں فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حل تسمع حی علی صلاح کیا تم حی علی صلاح سنتے ہو تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں سنتا ہوں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایہ اللفلا فہیا حلا پھر تمہیں آنا پڑے گا آ کے نماز پڑھنی پڑے گی تو متلقن خدشات کو لے کر ایک فرضی صورت میں اتنا بڑا فیصلہ کرنا اور ہر ہر گلی محلے دیہات شہر اور پورے ملک کے لحاظ سے اور ادھر جو نفس العمری بات ہے کہ ایک انسان کی آنکھیں نہیں پھر وہ بڑھاپا بھی انہیں ہے پھر گھر ان کا دور بھی ہے پھر یہ ہے کہ صرف دن کو آنے کی بات نہیں رات کی نمازوں کی بات بھی ہے اور پھر چیرنے پھاڑنے والے جو سبا ہیں یعنی ان کا امکان بھی ہے کہ رستے میں کھڑے ہوں یعنی ایک یعنی محض امکان پر آج سب کچھ بچھایا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ایسا ہو جائے تو وہ کہتے ہیں مدینہ منورہ جو ہے کثیرت الحوام بس سبا کہ اس کے اندر کیڑے مکوڑے اور درندے بہت زیادہ ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنکھیں نہیں خادم نہیں گھر دور ہے تو میں کیا میرے لیے رخصت ہے کہ گھر نماز پڑھ لوں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی رخصت نہ دی تو یہ باب ہے سنن ابی دعوت شریف کا کہ جس میں سے انہوں نے ایک جملہ لیا جس میں نہ عذر کی وضاحت ہے کہ عذر کس میرٹ پر ہو اور نہ خوف کی وضاحت ہے کہ خوف کس طرح کا ہو مطلقاً خوف اور مطلقاً عذر حالانکہ وہ دونوں چیزیں ہی حد. ابن ام مکتوم والی حدیث میں موجود ہیں اور وہاں پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت نہیں دی تو پتہ چلا کہ جس عذر اور خوف کی بنیاد پر حدیث میں اجازت دی جا رہی ہے وہ پھر اس سے بھی آگے کا ہوگا اور اس سے بھی زیادہ ہوگا تو پھر ایک بندے کو اسے اپنی چھٹی ملے گی اس سے یہ نہیں کہ مسجد بند کر دی جائے یا پورے ملک کی مساجد بند کر دی جائیں اس مضمون پر تو اس پوری حدیث کے اندر کوئی ایک لفظ بھی دلالت نہیں کرتا یعنی پہلے تو یہ اپنی سند کے لحاظ سے ضعیف ہے دوسرا اپنے ٹیکسٹ اور متن کے لحاظ سے اس کے اندر وہ الفاظ ہی نہیں کہ وہ گنجائش ہی نہیں کہ اس سے اتنے بڑے فیصلے کے لیے کوئی استدلال کیا جا سکے اور اس کو اس سلسلہ میں اپنی دلیل کے طور پر بیان کیا جا سکے اور پھر یہ جو چھٹی ہے یہ جمعہ کی چھٹی نہیں تھی یہ جماعت کی چھٹی تھی جماعت میں ایک بندے کی حاضری کی چھٹی نہ جماعت بند کرنے کی اور نہ جمعے میں ایک بندے کی غیر حاضری کا مسئلہ تھا اور اب یہاں نماز با جماعت سے مزید آگے جو بات ہے وہ جمعہ کی جماعت کی ہے تو یعنی یہ سٹیپ در سٹیپ سارے مراحل دیکھے جائیں تو کتنی دور ہے حدیث اس مفہوم اور اس فتوہ سے جو اس حدیث کو ذکر کر کے وہ لوگ فتوہ دے رہے ہیں اور اس میں جو دوسری حدیث ہے اس کے لحاظ سے یہ لکھا گیا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو مسجد میں نماز ادا کرنے سے منع فرمایا جو دوسرے لوگوں کے لیے ناگوار بدبو کا باعث ہوں تاکہ دوسرے لوگ اس بدبو سے محفوظ رہ سکیں تو یہ دوسری حدیث ہے تو اس کے لحاظ سے بھی سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ یہ لفظ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو گھر بٹھانے کے لیے نہیں بولے بلکہ آپ نے جھڑکی کے لیے توبیق کے لیے یہ ارشاد فرمائے کہ اگر کوئی کچے لہسن یا پیاز کھانے کی وجہ سے اس کے منہ میں ایک ہمک اور سمیل ہے اور وہ مسجد میں آ جائے فرما فلاں یکربَن مصلّہ وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آئے اب اس کا کیا مقصد تھا کہ وہ جا کے بیڈ ریسٹ کرے وہ جا کے گھر میں بیٹھے مقصد یہ تھا ہمارے آقا علیہ السلام کو قابو سے ناراض ہو رہے ہیں کہ تم پہلے تو نماز کے ٹائم جب قریب ہو تو یہ کچا لہسن یا پیاز مت کھاؤ اور اگر کھا چکے ہو تو پھر اپنے منہ سے وہ سمیل دور کرو اور دور کر کے آؤ یعنی سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم اسے ناراض ہو رہے ہیں کہ وہ مسجد آئے مگر تیاری کر کے آئے سرکار اس کو مسجد سے دور گھر میں بٹھانا نہیں چاہتے بلکہ یعنی یہ چھٹی نہیں یہ ناراضگی ہے کہ وہ اس طرح کیوں بنا ہوا ہے کہ مسجد میں آنا ہمارا ہمیں اس کا برداشت نہیں ہو رہا تو وہ اپنے اندر سے وہ وجہ ختم کرے تاکہ ہماری ناراضگی دور ہو اور وہ مسجد میں پہنچے اب یہ چیز جو ایک شخص کی ڈانٹ ہے کہ وہ مت ایسی صورت حال بنائے کہ اس سے ہم ناراض ہو جائیں وہ ہمیں راضی رکھے کہ وہ یہ پیاز اور لہسن اس طرح کی مولیاں کچی کھا کے کہ اس کے منہ سے سمیل آ رہی ہو تو وہ مسجد نہ آئے یا تو نماز کے وقت قریب ہونے کی شکل میں استعمال ہی نہ کرے اور اگر کر چکا ہے تو پھر اپنے منہ کو اس طرح صاف کرے کہ وہ سمیل اس کے منہ سے نہ آئے اب آگے اس کے یعنی یہ پہلی حدیث کے مقابلے میں مزید دور ہے کہ یہاں پر تو ایک بندے کی رخصت کا بھی معاملہ نہیں چلے جائے کہ جماعت کی بندش کا استضلال کیا جائے یہ تو ایک بندے کو جھڑکی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایسی حالت میں نہ رکھے کہ مسجد نے اس کو مسترد کر دیں بلکہ وہ اس طرح رہے کہ مسجد اس کو قبول کریں اور پھر اس یہ عام نماز کے لحاظ سے بھی ہے پھر اس سے بڑھ کر جماعت ہے جمعے کی تو جو استدلال کیا جا رہا ہے وہ تو دور دور تک یہاں مفہوم نظر ہی نہیں آ رہا اور پھر یہ بات بھی بڑی قابل غور ہے کہ آج یہ لوگوں کو گھر میں بٹھانا چاہتے ہیں اس نکتہ نظر پر کہ انہیں بیماری نہ لگ جائے یا ان کی بیماری مسجد والوں کو نہ لگ جائے اور حدیث یہ پیش کر رہے ہیں اس کے لحاظ سے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو آپ نے آگے علت خود بیان کی کہ میں کیوں روک رہا ہوں کہ جو اس طرح ہے وہ ہرگز نہ آئے میری مسجد میں میں ناراض ہوں اس سے کیوں نہ آئے فرما ان الملائکہ ملا ما یا تازا تا الانسان کہ جس چیز سے انسان کو اذیت ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی ہے تو فرشتے آتے ہیں مسجدوں میں تمہاری خیر خواہی کے لیے کہ لم تزل الملائکہ اکت و تصط فیر و لہو مادہ مفی مسلّ ہو کہ جب تک کوئی اپنی جائے نماز میں مسجد کے اندر نماز پڑھ کے بیٹھا ہے ابھی اگرچہ فارغ ہو چکا ہے تو پھر بھی فرشتے اس کی بخشش کی دعائیں مانگتے رہتے ہیں جب تک بیٹھا ہوا ہے اگرچہ نماز پڑھ کے فارغ بیٹھا ہوا ہے تو سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ احساس دلایا امت کو کہ فرشتے تمہارے اتنے خیر خواہ ہیں وہ آسمانوں سے آ جاتے ہیں تمہارے لیے دعائیں مانگنے کے لیے کہ تم گھروں سے مسجد میں آئے ہو اب نماز ادا کر رہے ہو پھر بھی وہ دعائیں مانگ رہے ہیں تم فارغ بیٹھے ہو پھر بھی مانگ رہے ہیں تو تم بھی تو ان کا لحاظ کرو کہ اپنے منہ میں ایسی سمیل نہ پیدا ہونے دو کہ جس سے فرشتوں کو اذیت ہو کیونکہ جس چیز سے انسان کو اذیت ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی ہے تو اس بنیاد پر کہا کہ اپنے منہ صاف رکھو اور اگر کسی نے یہ کچی چیز وغیرہ کھائی ہے تو پھر وہ اچھی طرح منہ صاف کرے اور پھر مسجد میں آئے اب یہاں مقصد کیا بنا کہ بچاؤ فرشتوں کا مقصود ہے کس چیز سے کہ انہیں سمیل نہ آئے اور یہ ہم ٹیکنالوجی کی پاور سے قیامت تک نہیں معلوم کر سکتے تھے کہ کیا جو سمیل انسان کو آتی ہے وہ فرشتوں کو بھی آتی ہے یا جس سمیل سے انسان بیزار ہوتا ہے کیا فرشتے بھی بیزار ہوتے ہیں تو یہ ہمیں معلوم نہیں ہو سکتا تھا لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہمیں یہ معلوم ہو گیا لیکن آج جو مسئلہ ہے کہ کچے بسل اور پیاز کھا کے نہ آؤ اور آگے کہا کہ کہیں کرونا نہ ہو جائے تو فرشتوں تو کرونا سے پاک ہیں انہیں تو وائرس لگنے کا کوئی اندیشہ ہی نہیں ہے تو جس حدیث میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث کے اندر جو حوالے کے طور پر پیش کی جا رہی ہے کہ جس نے یہ چیز کھائی ہوئی ہو اور اس کے منہ کے اندر جو ہے وہ ایک سمیل ہے ہمک ہے وہ نہ آئے اس میں سرکار تو وجہ یہ بتا رہے ہیں کہ فرشتوں کو اذیت نہ پہنچے اور آج بھی اس مقصد کے لیے کہ فرشتوں کو اذیت نہ پہنچے بندہ یہ عذر دور کرے اور مسجد جائے لیکن اگر وہ جاتا ہے اذیت فرشتوں کو یعنی جس پس منظر میں آج یہ حدیث پیش کر کے جمعہ اور جماعت پر پابندی لگانا چاہتے ہیں تو فرشتوں کو تو وائرس کے خطرے کے لیے ہمارے پاس کوئی دلیل ہی نہیں ہے کہ فرشتوں کو بھی کرونا وائرس ہو جائے گا یہ دلیل ہے کہ نہیں ہوگا یعنی ان کا یہ مسئلہ ہی نہیں ہے ان کے لیے یہ کوئی پرابلم ہی نہیں ہے مگر یہ تو دیکھنا ہے فقہ اسلام کو کہ وہ کس چیز کو کس چیز کی دلیل بنا رہے ہیں تو اس بنیاد پر جو علماء عذر کا فتویٰ ہے وہ سراسر غلط ہے استدلال کے اصولوں کے بالکل منافی ہے اور یہ مختصر اس پر جو تبصرہ تھا وہ میں اس وقت پیش کر رہا ہوں اور اس سے مقصد جو ہے وہ شری رہنمائی ہے کیونکہ جو, جو چیز ایک بار معاشرے میں آتی ہے اگر اس کا فوراً انالیسز نہ کیا جائے تو وہ لوگوں میں رائج ہو جاتی ہے پکی ہو جاتی ہے ادھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبینہ بندے کو بھی خطرات کے باوجود چھٹی نہیں دے رہے اور ادھر اتنے میں ہی ولاۃ القوب ادیک ملت لو کا ولا تقتلو انفسکم یہ آیات پڑی جا رہی ہیں اور آگے یہ دیکھے ہی نہیں جا رہا کہ قتل کا اندیشہ کتنے فیصد ہے اور کب خودکشی بنتی ہے اب اندیشہ تو وہاں بھی تھا کہ جب حضرت ابن ام مکتوم نابینا ہے رات کا وقت ہے اور یہ ہے کہ وہاں درندے ہیں تو اب کیا ان کا مسجد نبوی شریفانہ یہ کوئی خودکشی تھی کیا یہ ولا تختلو انفوسا کے زمرے میں آ رہا تھا کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہانوں کی رحمت نہیں ہے اور سب سے بڑھ کر آپ رحیم اور کریم ہیں تو آپ چھٹی دے دیتے ابن ام مکتوم کو کہ یہ تو بڑا خطرہ ہے تمہاری جان کو اور تم چپ کر کے گھر میں بیٹھ جاؤ تو اس واسطے آیات بھی بے محل پڑی جا رہی ہیں جو حرم کے مفتیوں کی طرف سے پڑھی جا رہی ہیں اور پھر ان کے نیچے جو ان کے کارکنان پڑھ رہے ہیں اور ادھر یہ جانت الازر کے حضرات نے جو کہا اس کا بھی فتوی کا حدیث کے الفاظ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور اسی زمن میں وہ جو غمدی کہتا ہے کہ نماز آن لائن ہو جانی چاہیے اور پریزڈنٹ ہاؤس میں امامت ہو اگر تو اسلام کے بعد کسی نئی شریعت کا امکان ہو سکتا ہے تو پھر تو گاندھی جیسے لوگوں کو بولنے کی اجازت دی جائے اور اگر نہیں اور کتی طور پر نہیں تو ان لوگوں کو دین کو مشورہ دینے کی کوئی اجازت نہیں اور یہ بالکل پیدل ہیں دینی علوم سے اگرچہ تھوڑا بہت پڑھے ہوئے لوگ وہ سمجھیں کہ یہ شاید علوم کے سمندر پیے ہوئے ہیں بالکل بے خبر ہیں اور علم تھوڑا بھی ہو بندے کو فضل خدا حاصل ہو اور اس پر روحانیت کا شریعت کا کنٹرول ہو تو پھر بھی وہ بڑا مفید ہوتا ہے اور جس کی لگامی ہی شیطان کے ہاتھ میں ہوں علم اس کا جتنا بھی ہو تو وہ ایسی تلوار کی طرح ہے کہ جو تلوار اگر ہو بھی ایک تو ہے نا پلاسٹک کی ہو اگر وہ لوہے کی بھی ہو تو پھر بھی وہ دشمن کے ہاتھ میں ہے وہ مسلمانوں کے لیے وہ مفید نہیں ہے تو اس طرح ان لوگوں کا نالج ہے اور یہ بھی ایک المیہ ہے کہ ان لوگوں کو اگر فقہ اور دین اسلام کے مسائل کی وضاحت کا شوق ہے تو کیوں یہ بھاگتے ہیں ڈیبیٹ سے کیوں مکالمہ نہیں کرتے کیوں سامنے بیٹھ کر قرآن و سنت کی روشنی میں کسی مسئلے پر بحث کرنے کو تیار نہیں یعنی بگاڑ کے لیے اپنی طرف سے اجتہادات پیش کر رہے ہیں اور حالانکہ اجتہاد کا جو الف ہے اس کی بھی انہیں خبر نہیں کہ وہ کیا ہوتا اور اس بنیاد پر یعنی کرونا تو ہے ہی لیکن رونا یہ ہے کہ یہ جو وائرس ان شکلوں کے اندر ہے یہ وائرس کی مختلف شکلیں ہیں اور یہ آن لائن والے تو باقاعدہ مشابت بھی رکھتے ہیں تو ایسے لوگوں کو خصوصی طور پر دین کے اندر رائے زنی سے اجتناب کرنا چاہیے ہر سینہ نشے من نہیں جبریل امی کا ہر فکر نہیں طائر فردوس کی سیاد گو فکر خداداد سے روشن ہے زمانہ آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد اللہ تعالیٰ ملت اسلامیہ کو ہر قسم کے وائرس سے محفوظ فرمائے وآخر دعوائی ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والاقبت المتقین والصلاة والسلام اللہ رسول الکریم اللّہ بالاسلام بل السلام بالاسلام و فضن بالاسلام السلام ولا تشمت فضن بلِ السلام استغفر دین لا بن الا ولاحاصدین وحده لا وحدہ له له لہ الملک وله الحمد وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَسَلَّ اللَّهُ تَعَلَىٰ صلی حَبِيبِهِ خَيْرِ خَلْقِهِ سَيِّدِنَا وَمَوْلَنَا خیر خلق ہی سعید